अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, पेश खिदमत है आज की कहानी। कहानी में आगे बढ़ने से पहले मेरी नए आने वाले दोस्तों से अपील है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। मिर्ज़ा जैसा रानी कह रही है वैसा ही करो, अज़हर खान ने उससे कहा। अभी हो जाता है, मिर्ज़ा फासली ने कहा और हवेली से जाने के लिए अपने कदम बढ़ा दिए। मिर्ज़ा फासली के जाने के बाद अज़हर खान ने रानी की तरफ देखा तो रानी ने कहा, आइंदा मुझसे कोई बात मत छुपाने की कोशिश कीजिएगा, ऐसा आइंदा नहीं होगा, अज़हर खान ने कहा। मदर खान ने इस बार अपने ऊपर कातलाना हमले की रिपोर्ट नामालूम अशखास पर लिखवा दी और उसके बाग में खड़ी कार का वो हाल किया था कि पता नहीं चल रहा था कि वो अज़हर खान की कार है कि कबाड़ का कोई सामान। प्लेटफार्म आने में चंद किलोमीटर बाकी रह गए। ट्रेन के फर्स्ट क्लास डब्बे में काले लिबास में मलबूस शमील बराजमान था, जिसकी आंखें बंद और दिमाग जाग रहा था। उसकी उम्र 50 साल के लगभग थी। वो लंबे और पतले जिस्म का मालिक था। उसके चेहरे पर छोटी छोटी दाढ़ी थी, आंखें बड़ी और होंठ मोटे थे। उसके चेहरे पर अजीब बेरौनकी थी। उसके दाएं बाएं 4 अफराद भी विराजमान थे जो उसके ख़ास आदमी थे। शमील एक दूर दराज पहाड़ी इलाके से शहर की तरफ लौट रहा था, उस शहर की तरफ जहां से भाग जाने पर उसे मजबूर कर दिया गया था, जहां उसके साथ बदतरीन सलूक किया गया था। शमील और नूरन का एक ही उस्ताद था जिसका नाम सारंग था। सारंग शैतानी कुव्वतों का मालिक था। उसके पास पुरइसरार ताकत थी। शमील और नूरन उसके होनहार शागिर्द थे। जब नूरन के पास बहुत कुछ आ गया, शैतानी कुव्वतें भी उसने हासिल कर ली, तो उसने अपना सिक्का जमाने के लिए अपने उस्ताद नूरन को इंतहाई बेरहमी से मार दिया। जब सारंग पर हमला हुआ तो उस वक़्त वो उस वीरान जंगल में वो मकान तामीर करके अभी उसमें मुंतकिल हुआ ही था। उसकी दानिश में था कि वो इस जगह अपनी तमाम कुव्वतें जमा कर लेगा और फिर जो चाहेगा वो करेगा। उस मकान को वो अपनी पुरइसरार शैतानी कुव्वतों की अमाजगाह बनाकर किसी बेताज बादशाह की तरह जीना चाहता था। सारंग को ख़त्म करने के बाद नूरन ने शमील को भी ज़िंदा ना छोड़ने का फ़ैसला कर लिया, क्योंकि शमील उसका असल जानशीन बन रहा था, लेकिन वो सारंग के साथ मुखलस था। लेकिन शमील बर वक़्त उस जगह से भाग गया और दूर दराज पहाड़ी इलाके में ठिकाना बना लिया। नूरन कुछ अरसा इस मकान में रहा और फिर उसने इस तरफ जाना ही छोड़ दिया, बल्कि कभी किसी से इसका तज़किरा भी नहीं किया कि वो मकान उसके कब्ज़े में है। उसकी एक वजह यह भी थी कि नूरन के पास जो जगह थी वो एक गुंजान आबाद इलाके में थी, जहां उसके चेले और उसे मानने वाले आसानी के साथ आ जाते। सारंग ने इतनी दूर अलग थलग वो मकान बनाया था, उसके असल हक़ाइक़ वो खुद जानता था या फिर उसका इल्म शमील को था। 24 घंटे की मुसाफत के बाद ट्रेन का सफ़र अपने इख्तिताम को पहुंचा तो शमील को उसके साथ सफ़र करने वाले आदमी उसे बड़े अदब व एहतराम से रेलवे स्टेशन से बाहर लाए। गेट के पास ही 2 आदमी और खड़े थे जो उसका इंतज़ार कर रहे थे। वो शमील को देखते ही किसी खादम की तरह मुस्तैद हो गए। उन्होंने शमील का हाथ एक एक बार अपने हाथों में लिया, उसकी खैरियत दरियाफ़त की और फिर कुछ ही फासले पर खड़ी एक वैन की तरफ ले गए। वो सब वैन में बैठ गए। कहाँ जाएंगे? एक ने पूछा। उसका लहजा बहुत शाइस्ता था। शमील ने कुछ तवक्कुफ़ के बाद कहा, मस्कन। वैन ने हरकत की और अपना सफ़र शुरू हो गया। वही आदमी फिर बोला, हमने आपकी रिहाइशगाह का इंतज़ाम कोठी में किया था,
نہیں ہم اسی جگہ ٹھہریں گے۔ شمیل نے بے نیازی سے کہا، پہلے علم ہوتا تو میں اس جگہ کی صفائی کرا دیتا۔ وہ آدمی جس کا نام سلطان تھا وہ بولا، ہم اسی حالت میں اس جگہ جانا چاہتے ہیں، مسکن کی گرد کو اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتے ہیں اور اس کی بربادی کو اپنی آنکھوں میں سجا کر لڑنا چاہتے ہیں۔ شمیل نے کہا، اس کا لہجہ درست ہو گیا تھا، اس کی آنکھوں میں نورنگ کے خلاف نفرت امڑ آئی تھی۔ اس نے مشترکہ استاد کو ختم کیا تھا۔ نورنگ نے اسے اس شہر سے بھاگ جانے پر مجبور کر دیا تھا، اور اب جیسے ہی اسے یہ پتا چلا کہ وہ ایک حادثے میں مفلوج ہو گیا ہے تو اس نے اس شہر کے لیے درخت سفر باندھ لیا۔ وہ فوراً اس کی طاقت کو ختم کر دینا چاہتا تھا۔ جو انتقام اس کے دل میں بھرا ہوا تھا وہ اس میں نورنگ کو بہا کر لے جانا چاہتا تھا۔ وین بھاگتی جا رہی تھی۔ ہائی وے پر پہنچ کر اس کی رفتار اور بھی بڑھ گئی۔ شمیل بھی پرجوش ہوتا جا رہا تھا۔ دور سے ہی وہی ویران مکان دکھائی دینے لگا۔ اسے دیکھتے ہوئے شمیل کی آنکھوں کی چمک اور بھی بڑھ گئی۔ جیسے جیسے وہ مکان نزدیک آتا جا رہا تھا، شمیل کی بے چینی اور بھی بڑھتی جا رہی تھی۔ وین اس مکان کے سامنے رک گئی۔ شمیل کے ساتھ اس کے آدمی بھی باہر نکلے۔ اس نے پہلے پورے مکان کو بیرونی حصے سے دیکھا، پھر دور تک اپنی نگاہ ڈالی اور سلطان سے بولا، وہ صاف کر دو۔ سلطان نے شمیل کی اٹھی ہوئی انگلی کی طرف دیکھا اور وین سے پانی کی بوتل نکال کر اس مکان کے دروازے کے ساتھ ہی لگی نیم پلیٹ جس پر گیلی مٹی ملی ہوئی تھی اور پھر سرد و گرم دھوپ سے وہ جگہ اور بھی خراب ہو گئی تھی، سلطان نے وہاں پانی ڈال کر اسے دھونا شروع کر دیا۔ کچھ ہی دیر بعد ایک نام واضح ہو گیا، موٹے حروف میں لکھا ہوا تھا، مسکن۔ شمیل نے اس نام پر اپنا کھردرا ہاتھ پھیرا اور اپنے دونوں ہاتھوں سے مین دروازہ کھول دیا۔ باہر کی روشنی اندر آ گئی، ایک دم اجالا ہو گیا۔ شمیل نے اپنی نگاہیں گھما کر اوپر چھت سے لے کر فرش تک دیکھا اور پھر عین درمیان میں کھڑا ہو کر روبدار لہجے میں بولا، میں ہوں شمیل، اس جگہ کا جانشین، آ گیا ہوں، میں آ گیا ہوں، سب کچھ فتح کرنے کے لیے میں آ گیا ہوں۔ اس کے آدمی بھی اس کے پیچھے کھڑے تھے۔ یکدم پھڑپھڑاہٹ ہوئی جیسے پرندے ایک جگہ سے اڑے ہوں، پھر سرسراہٹ نے اس کی جگہ لے لی اور یکدم یوں لگا جیسے بہت سی چمگادڑیں اپنی جگہ سے پھڑپھڑاہٹ اور شور مچاتی نکلی ہوں۔ شمیل دیکھتے ہوئے مسکرا رہا تھا، پھر خاموشی چھا گئی۔ شمیل نے سلطان کو حکم دیا، کمروں کے دروازے کھول دو اور اس مسکن کی صفائی کر دو۔ اس کا حکم مانتے ہی سب اپنی اپنی جگہ سے متحرک ہو گئے۔ کوئی اوپر چلا گیا۔ جیسے ہی سلطان نے کمرے کا دروازہ کھولا وہ چونک پڑا۔ فرش پر ایک نوجوان باندھا پڑا تھا، اس کے منہ میں کپڑا ٹھونسا ہوا تھا، اس کی آنکھیں بند تھیں۔ اس نے متحیر ہو کر اس کی طرف دیکھا اور وہ شمیل کی طرف متوجہ ہو کر بولا، شمیل سائیں یہ دیکھیں۔ شمیل فوراً اس کی طرف متوجہ ہوا۔ وہ کمرے کی طرف بڑھا اور نوجوان کو فرش پر دیکھتے ہی بولا، اسے دیکھو۔ سلطان نے پہلے اس کے منہ سے کپڑا نکالا اور پھر اسے دیکھنے لگا۔ اس کی سانسیں، دل کی دھڑکن چیک کرنے کے بعد وہ بولا، ابھی زندہ ہے لیکن نیم مردہ ہے۔ شمیل نے اس کی طرف دیکھا اور کہا، اسے بستر پر لیٹا دو۔ سلطان نے ایک اور آدمی کو بلایا اور نوجوان کو اٹھا کر اس بستر پر لٹا دیا جو اسی کمرے میں بچھا ہوا تھا اور مٹی سے بھرا ہوا تھا۔ شمیل نے اس کی جانب غور سے دیکھا، اس کے سر پر ہاتھ پھیرا، اس کی بند آنکھوں کو کھول کر اس میں جھانکا اور پھر سلطان کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، یہ ابھی زندہ ہے اور ہمارے بہت کام کا ہے۔ یہ کہتے ہوئے شمیل کچھ پرجوش سا ہو گیا۔ ماریا کو جیرا بڑی حفاظت سے اپنے گھر کے اندر لے گئی۔ وہ ایک ہوشیار لڑکی تھی۔ گاؤں میں اندھیرا چھا گیا تھا، گلیاں خالی اور سنسان پڑی تھی، اور پھر جیرا نے اپنے گھر کے لیے ایسے راستے کا انتخاب کیا جو سیدھا نہیں تھا۔ وہ بیچوں بیچ سے اسے لے کر گئی۔ جیرا کی ماں اس وقت اپنے تندور پر تھی جو اس کے گھر سے کچھ ہی فاصلے پر تھا۔ گھر کے آس پاس کافی اندھیرا تھا۔ اس کا فائدہ یہ ہوا کہ ماریا کو کسی نے بھی جیرا کے گھر میں جاتے ہوئے نہیں دیکھا۔ جیرا کا وہ گھر کچا تھا، 2 کمرے، چھوٹا سا صحن، اور صحن میں کھڑا اتنا تناور درخت
जिस की टहनियाँ साथ वाले घर तक जाती थी। एक तरफ खाने पकाने के लिए बावर्ची खाना और नुक्कड़ में गसल खाना। आप इस कमरे में आ जाएं, जीरा ने कहा और कमरे का बल्ब जला दिया। उस कमरे में 2 चारपाइयाँ थी जो एक दूसरे के ऊपर रखकर बिछाई हुई थी। कमरे में और भी काठ कबाड़ था। मारिया का दम घुटने लगा, लेकिन मजबूरी के उन घड़ियों में उसे ऐसे हालात के साथ समझौता करना था। आपके लिए पानी लाऊं? जीरा ने पूछा। नहीं जीरा, अगर तुम मुझे ना मिलती तो मैं कहाँ जाती? मारिया ने उसकी तरफ देखकर कहा। ये सोचना छोड़ दें, अब आप मेरे साथ हैं, मैं आपके लिए कुछ खाने के लिए लाती हूँ, जीरा ने कहा। नहीं मुझे भूख नहीं, मारिया ने अफसुर्दा लहजे में कहा। मेरे बच्चे, पता नहीं उनका क्या हाल होगा। उसने आपके बच्चे ठीक ही होंगे, जीरा ने कहा। अगर वो मुझे मारने की कोशिश कर सकता है तो वो मेरे बच्चों को भी नहीं छोड़ेगा, मारिया ने कहा। वो आपको ही मारना चाहते होंगे, बच्चों को नहीं मारेंगे, जीरा ने कहा। ये तू कैसे कह सकती है, मारिया बोली। मेरा दिल कहता है, जीरा ने भोलेपन से कहा। एक बात बताऊं जी, मेरा दिल जो भी कहता है ना वो ठीक कहता है। पता नहीं मुझे क्यों लग रहा था कि आज कुछ होने वाला है और मेरी आंखों के सामने हो गया। हालांकि मैं उस तरफ कभी कभार ही जाती हूँ, आज मेरे कदम खुद ब खुद उस तरफ उठ गए थे। ठीक उसी वक्त जीरा के घर का दरवाज़ा बजना शुरू हो गया। जीरा के साथ साथ मारिया भी चौंक पड़ी। ये वक्त उसकी माँ के आने का नहीं था। बाहर मत आना जी, मैं देखती हूँ, जीरा ने कहा और कमरे का बल्ब बंद करके दरवाज़ा बाहर निकलते ही बंद कर लिया। जीरा ने दरवाज़ा खोला तो सामने मासी खड़ी थी। वो अजहर खान की हवेली में काम करती थी। जीरा को देखते ही वो बोली, जीरा तेरी माँ तेरी राह देख रही है और तू यहाँ है। मुझे भेजा है उसने तुझे देखने के लिए, चल। अच्छा मासी, आती हूँ, जीरा ने कहा। तुमने कुछ सुना? अचानक मासी ने दाएं बाएं देखते हुए कहा। क्या? जीरा ने पूछा। अपनी मारिया बीबी के बारे में मासी ने राजदरारी बरतते हुए कहा। क्या हुआ मारिया बीबी को? वो बड़ी चालाक निकली। अपने चौधरी अजहर के साथ वो बेवफाई कर रही थी, मासी ने सोचते हुए कहा। क्या मतलब है तेरा मासी? जीरा ने और भी दिलचस्पी से पूछा। अपने अजहर खान के ताया के साथ मिलकर चौधरी अजहर खान को ख़त्म करना चाहती थी। आज भी हमला कराया था उसने। चौधरी साहब तो बच गए, लेकिन मारिया बीबी की हकीकत उन पर खुल गई। फिर क्या हुआ? जीरा ने अनजान बनते हुए कुरीदा। उसे ये सब सुनकर हैरानी हुई। बस मारिया बीबी पता नहीं भागकर कहाँ छुप गई है। उस गांव में है कि मदर खान के पास चली गई, कुछ पता नहीं, लेकिन उसकी तलाश के लिए खास को आगाह कर दिया है, मासी ने बताया। ये तो बहुत बुरा हुआ मासी, जीरा ने सोचते हुए कहा। और क्या? बात सुन, तुझे कहीं नजर आए तो बताना। चौधरी अजहर ने कोई इनाम शाम भी रखा है, मासी ने कहा। मैं चलती हूँ, तेरी माँ तुझे बुला रही है, जल्दी जल्दी चली जा, मासी ने कहा और वहाँ से चली गई। जीरा ने दरवाज़ा बंद किया। अगर जीरा ने सब कुछ अपनी आंखों से ना देखा होता तो शायद वो मासी की बात सुनकर उस बात पर यकीन कर लेती। उसने मारिया को सारी बात से आगाह कर दिया, जिसे सुनकर मारिया को बहुत सदमा पहुंचा। उसने सोचा कि अब उसका किसी के सामने जाना खतरनाक है। अजहर खान ने एक नई चाल चल दी है, उसके लिए ज़मीन तंग करने की कोशिश की है। अब उसे बड़ी होशियारी से और इंतहाई राजदारी से अपने बाप तक राब्ता करना होगा। जीरा जब अपने तंदूर पर गई तो उस वक़्त वहाँ सिर्फ उसकी माँ ही मौजूद थी। वो जीरा को देखते ही बोलने लगी, लेकिन जीरा ने जल्दी से उसके पास जाकर सारी बात उसे बता दी। जीरा की माँ जैसे जैसे सुनती रही, उसकी हैरत में इजाफा होता रहा। जब वो शदीद बीमार हो गई थी तो मारिया ही थी जिसने उसकी माली आनत की थी। वो तो तब से मारिया की एहसान मंद थी। जीरा की माँ ने उसकी सारी बात सुनकर दाएं बाएं देखा और कहा, तुम घर उसके पास चली जाओ, मैं रोटी पका कर लाती हूँ। दिन का आगाज होते ही सूरज कहीं बादलों में झांकता हुआ दिखाई दिया। आसमान पर कहीं बादल और कहीं नीला आसमान दिखाई दे रहा था। मुराद अहमद ने यूं ही हवेली के अहाते में कदम रखा और पूरे कमरे में मौजूद रानी ने देख लिया, जो इस वक्त खिड़की के पास खड़ी थी। वो अपने कमरे से निकलकर नीचे की तरफ चल पड़ी। जब वो नीचे पहुंची तो मुराद अहमद को मेहमान खाने में बिठा दिया गया।
اس بات کا علم اظہر خان کو بھی ہو گیا۔ وہ رات ہی سے پریشان تھا۔ ماریا کا بھاگ جانا اور پھر اس کے 3 بچوں کا ماں کو یاد کر کے رونا اس کے لیے درد سر بن گیا۔ اظہر خان نے بچوں کی دیکھ بھال کے لیے وہ ملازمہ کو خصوصی طور پر ان کی دیکھ بھال کے لیے ان کے ساتھ رہنے کی تاکید کی تھی۔ انہوں نے بچوں کو بہلا پھسلا کر چپ کرایا۔ اب مراد احمد کی آمد نے اظہر خان کو اور بھی سیخ پا کر دیا۔ اس کا دل چاہا کہ وہ ابھی اپنے پستول کی گولی اس کے سر میں اتار دے اور یہ قصہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دے، پر وہ یہ سوچ کر اپنے ارادے سے باز رہا کہ پہلے وہ یہ دیکھ لے کہ اس بار رانی کیا کہتی ہے۔ مراد احمد نے جیسے ہی رانی کو کمرے میں اپنے سامنے دیکھا وہ خوش ہو کر اٹھ کھڑا ہوا۔ میری پیاری بیٹی رانی۔ مراد احمد نے رانی کو اپنے گلے سے لگایا، اس کا ماتھا چوما اور پھر کہا، کیسی ہو تم؟ میں ٹھیک ہوں، رانی نے سپاٹ لہجے میں کہا، لیکن ہم سب ٹھیک نہیں ہیں، گھر والے سب ہی اداس ہیں، مراد احمد نے کہا، اس لیے مجھے صبح ہی گھر سے نکلنا پڑا کہ میں تمہیں لے کر آ جاؤں۔ آپ مجھے لینے آئے ہیں؟ رانی نے پوچھا۔ ہاں بس اب چلو، مراد احمد نے کہا۔ میں نہیں جاؤں گی، رانی نے کچھ توقف کے بعد 2 ٹوک اپنے فیصلے سے آگاہ کیا۔ رانی کی بات سن کر مراد احمد کو جیسے جھٹکا لگا ہو۔ اس نے تحیر امیز نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا۔ اسے اچانک کسی ایسے جواب کی امید نہیں تھی۔ یہ کیا کہہ رہی ہے تم رانی؟ مراد احمد نے حیرت میں غوطہ زن ہوتے ہوئے پوچھا۔ میں نہیں چاہتی ابو کہ آپ بار بار مجھے لینے کے لیے آئیں، میں شادی کرنا چاہتی ہوں۔ رانی کے اندر نہ جانے کہاں سے ہمت آ گئی تھی۔ یہ بات کہہ کر اس نے باپ کو اور بھی حیرت میں دھکیل دیا۔ شادی کرنا چاہتی ہو؟ مراد احمد کے منہ سے نکلا۔ ہاں، رانی نے کہا اور منہ دوسری طرف کر لیا۔ کس سے؟ مراد احمد نے پوچھا۔ اظہر خان سے، رانی نے بلا تعمل جواب دیا۔ رانی کی بات سن کر مراد احمد کے پاؤں تلے سے جیسے زمین کسی نے کھینچ لی ہو۔ اسے لگا جیسے کسی نے اس کی آنکھوں کی روشنی سلب کر لی ہو اور دل جیسے سینے سے نکل جانا چاہتا ہو۔ یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ تم اظہر خان سے شادی کرنا چاہتی ہو؟ وہ تو، مراد احمد بے مشکل بولا، میں اس حویلی میں رہنا چاہتی ہوں، اظہر خان سے شادی کرنا چاہتی ہوں اور اب میں واپس نہیں جاؤں گی، اور آپ بھی مجھے لینے کے لیے نہ آیا کریں۔ رانی کا لہجہ ایسا تھا جیسے وہ پہلے سے فیصلہ کر چکی تھی کہ اسے اپنے باپ کو کیا کہنا ہے۔ تم ایسا نہیں کر سکتی ہو، تم کو اس نے بہکا دیا ہے، تم نادان ہو، ناسمجھ ہو، تمہارا یہ فیصلہ غلط ہے، چلو میرے ساتھ ابھی اور اسی وقت۔ مراد احمد یک دم چیخ پڑا اور اس نے رانی کا بازو پکڑ لیا۔ ٹھیک اسی وقت اظہر خان بھی کمرے میں آ گیا۔ مراد احمد نے اس کی جانب دیکھا اور رانی کا بازو چھوڑ کر اس کی طرف جا کر غصے سے کہا، تم نے میری بچی کو ورگلا دیا ہے، تم ایک شادی شدہ ہوتے ہوئے میری بچی سے شادی کرنا چاہتے ہو، دولت کا لالچ دے کر۔ دولت میرے پاس بھی بہت ہے، بتاؤ اس حویلی کا کیا مانگتے ہو، تمہاری زمینوں کا کیا مل ہے، کتنا پیسہ چاہیے تجھے ان سب کا؟ مراد احمد جذبات میں اس قدر چیخا کہ اس کی آواز میں خراش پیدا ہو گئی، اس کا سانس جیسے گلے میں اٹک گیا ہو۔ اظہر خان نے اس کی طرف دیکھا اور کہا، اگر آپ رانی کے باپ نہ ہوتے تو یہ سب کہنے کا موقع آپ کو نہ ملتا۔ اظہر خان کا لہجہ خطرناک تھا، جس میں کوئی بھی اپنائیت نہیں تھی۔ چلو رانی، میرے ساتھ چلو، مراد احمد نے خارش زدہ آواز میں رانی سے کہا اور اس کا بازو پکڑ لیا۔ مجھے نہیں جانا، رانو نے اپنا بازو چھڑا لیا، اب یہ ہی میری حویلی ہے اور اسی جگہ مجھے رہنا ہے۔ تجھے جانا ہوگا، مراد احمد چیخا، یہ تیری حویلی نہیں ہے، اب میں اسی جگہ رہوں گی، رانی نے کہا اور کسی اجنبی کی طرح اس کمرے سے چلی گئی۔ رانی میری بات سنو، وہ چیخا۔ وہ حیران ششدر تھا کہ اس کی بیٹی اس کے سامنے سے چلی گئی۔ اظہر خان نے اپنے آدمی بلائے اور انہیں ہدایت کی کہ وہ مراد احمد کو بڑے آرام سے اس کی گاڑی تک چھوڑ دیں اور اس کے ڈرائیور کو گاڑی اس حویلی کے احاطے سے فوری باہر لے جانے کے لیے کہا جائے۔ مراد احمد بولتا رہا، رانی کو پکارتا رہا، مزاحمت کرتا رہا، لیکن وہ اسے باہر تک لے گئے، گاڑی میں بٹھایا اور ڈرائیور سے کہا کہ وہ کار حویلی سے باہر لے جائے۔ ڈرائیور اس سے صورتحال سے گھبرا گیا، اس نے کار گھمائی اور حویلی سے باہر لے گیا۔ مراد احمد چپ ہو گیا، اس کی آنکھیں بھیگ گئی تھیں۔ رانی اپنے کمرے میں تھی، اسے لگ رہا تھا جیسے وہ کہیں اور ہی ہے،
اس کا دماغ کچھ بھی سوچنے کی صلاحیت سے محروم ہو چکا تھا۔ پھر رفتہ رفتہ اس کے دماغ سے وہ تمام باتیں محو ہونے لگیں جو ابھی اس نے اپنے باپ کے ساتھ کی تھی، اور کچھ ہی دیر کے بعد وہ مطمئن ہو گئی اور کھڑکی کے پاس جا کھڑی ہوئی۔ ٹھیک اسی وقت مراد احمد کی کار گیٹ سے باہر نکل رہی تھی۔ اس نے اپنے باپ کی جاتی ہوئی کار کو دیکھا، لیکن اس کے دل میں کوئی ایسی درد اور پچھتاوے کی لہر نہیں اٹھی جس سے یہ ملال ہو کہ اس نے اچھا نہیں کیا۔ اس کے دل میں کسی ٹھیس نے نہیں لیا تھا۔ مراد احمد انتہائی دکھی ہو گیا۔ اس نے تو ایسا سوچا بھی نہیں تھا کہ ایسا ہوگا۔ وہ سارے راستے اپنے آنسو صاف کرتا رہا۔ وہ سوچتا رہا تھا کہ حیرت اس کے چہرے پر برستی رہی۔ جب کار اس بازار میں پہنچی تو اس وقت رش تھا۔ کار کے لیے آگے جانا مشکل تھا۔ وہ رینگنے کی حالت میں آ گئی۔ مراد احمد بے خیالی کے انداز میں کار سے باہر نکلا اور تھکے اور بوجھل قدموں کے ساتھ اپنے گھر کی طرف چل پڑا۔ اس کی سوچ، قدم اور دل کی دھڑکن منتشر تھی۔ اچانک جگن نے بڑے شائستہ لہجے میں مراد احمد کو مخاطب کر لیا۔ مراد صاحب، خیریت تو ہے؟ مراد احمد کے قدم رک گئے۔ اس نے جگن کی طرف دیکھا۔ جگن کے ساتھ اس کی گاہے بگاہے نشست ہوتی رہتی تھی۔ ہاں ٹھیک ہوں، مراد احمد نے دھیمے لہجے میں جواب دیا اور چلنے کے لیے پھر قدم اٹھایا، اور یکدم رک کر اس نے جگن کی طرف دیکھا۔ جگن اپنی جگہ کھڑا تھا۔ مراد احمد اس کے قریب ہو گیا اور بولا، جب کوئی قیمتی چیز کھو جائے تو کیا پڑھنا چاہیے؟ جگن نے اس کی آنکھوں میں دیکھا اور پھر اس کی نگاہیں مراد احمد کے ماتھے پر ٹک گئیں اور اس کے منہ سے نکلا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ہاں، مراد احمد کو جیسے یکدم یاد آ گیا۔ وہ اسبات میں سر ہلاتا ہوا اپنے گھر کی طرف چل پڑا، لیکن جگن کی تشویش دو چند ہو گئی۔ اس کی آنکھیں پھیل گئیں اور سکڑ رہی تھیں، اور جو ہی وہ واپس جانے کے لیے گھوما، ایک شخص سے ٹکراتا رہ گیا۔ دونوں میں چند انچ کا فاصلہ رہ گیا، ورنہ وہ ٹکرا جاتے۔ جگن کے سامنے فہد کا باپ ناصر حسین کھڑا تھا۔ وہ بھی پریشان تھا۔ جگن کی نگاہ جیسے ہی ناصر حسین پر پڑی، اس نے فوراً ہی اپنی گردن گھما کر مراد احمد کو جاتے ہوئے دیکھا اور پھر ناصر حسین کے چہرے کی طرف دیکھا۔ معاف کیجیے گا، ناصر حسین نے معذرت امیز لہجے میں کہا، اور جانے کے لیے ایک طرف ہوا تو جگن نے روک لیا۔ کیا بات ہے، خیریت تو ہے؟ ناصر حسین نے جگن کی طرف دیکھا۔ وہ یہ تو جانتا تھا کہ اس شخص کی دکان اس بازار میں ہے، لیکن اس کی کبھی اس سے بات نہیں ہوئی تھی۔ جگن کے پوچھنے پر اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اس کے سوال کا جواب کیا دے۔ پھر وہ بولا، کیا آپ میرے بیٹے فہد کو جانتے ہیں؟ کبھی دیکھا ہے؟ ہاں دیکھا ہے، جگن نے کہا۔ اس کی نگاہیں اس کے چہرے پر تھیں۔ اس کا کچھ پتہ ہے؟ ناصر حسین نے یکدم مضطرب ہو کر پوچھا۔ کیا ہوا ہے؟ جگن نے پوچھا۔ وہ 3 دن سے غائب ہے، پتہ نہیں کہاں چلا گیا، ناصر حسین نے پرتویش لہجے میں کہا اور کھوئے ہوئے انداز میں بولا۔ گھر میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہوئی تھی، اچانک کہیں چلا گیا ہے، کچھ پتہ نہیں۔ پولیس کو بھی مطلع کر دیا ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا کہ وہ کہاں چلا گیا۔ ناصر حسین نے سوال کر کے جگن کی طرف دیکھا۔ جگن چپ تھا۔ اس کی تشویش اور بھی گہری ہو گئی۔ جگن کی خاموشی کے آگے وہ پھر بولا، آپ کو کیا پتہ ہوگا کہ وہ کہاں چلا گیا ہوگا؟ پتہ نہیں، میں ہی پاگل ہو گیا ہوں، سب سے پوچھتا پھر رہا ہوں کہ میرا بیٹا کہاں چلا گیا، ناصر حسین نے کہا اور بڑبڑاتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ جگن کے لیے دونوں صورتحال بہت گمبھیر تھی۔ فہد کو تو وہ روک بھی رہا تھا، اور رانی کو دیکھ کر اس نے کئی بار اپنے آپ سے کہا تھا کہ یہ لڑکی ایک دن باغی ہو جائے گی۔ وہ جن طاقتوں کے زیر اثر ہے، وہ اسے اپنے پرائے کی پہچان بھلا دیں گی، اور ایسا ہو گیا تھا جو خطرناک تھا۔ جگن اپنی دکان میں آ گیا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ کیا کرے۔ وہ کچھ کرنا چاہتا تھا جس سے فہد اور رانی اس چنگل سے نکل سکیں، لیکن فہد کہاں تھا اور کس حال میں تھا، جگن کو اس کے بارے میں کچھ بھی علم نہیں تھا۔ میں نے واپسی کی کشتیاں جلا دی ہیں، سمندر کے اس کنارے میں آ گئی ہوں، میرے پیچھے اب کوئی راستہ نہیں، اور اس جگہ رہ کر مجھے زندہ رہنے کے لیے کچھ بھی کرنا ہے۔ رانی نے اپنے سامنے کھڑے اظہر خان کو کہا، تم نے اگر ایسا کیا ہے تو میرے لیے کیا ہے، میں اس کی قدر کرتا ہوں، اور تم سے آج ہی نکاح کرنا چاہتا ہوں تاکہ تم اس ریاست کی مالکن بن جاؤ، رانی بن کر راج کرو۔
یہ ابھی نہیں ہوگا، رانی نے کہا۔ کیوں نہیں ہوگا؟ جب تک ماریا مر نہیں جاتی تب تک میں تم سے نکاح نہیں کروں گی، رانی نے کہا۔ اس کا قصہ اب ختم ہو چکا ہے، وہ اس گاؤں میں کہیں رو پوش ہے، ابھی اس نے اس گاؤں کی دہلیز پار نہیں کی، وہ آج نہیں تو کل میری گرفت میں ہوگی اور پھر اس کا کام بھی تمام ہو جائے گا۔ جب ہوگا تب ہی نکاح ہوگا، رانی نے فیصلہ کن انداز میں کہا۔ تم اگر سمجھوتا کرو تو یہ ہمارے نکاح میں رکاوٹ نہیں ہے۔ اظہر خان نے اسے منانے کی کوشش کی، لیکن میں نے تو کہہ دیا کہ تو اس کا مطلب ہے کہ ماریا کی موت پر ہی ہم ایک ہوں گے، تم اس کی تلاش میں جلدی کیوں نہیں کرتے ہو؟ رانی نے اپنے موقف پر قائم رہتے ہوئے کہا۔ میں نے اپنے آدمی ہر جگہ پھیلا دیے ہیں، اظہر خان نے کہا۔ اپنی زمینیں اور باغ بھی چھان مارے ہیں، لیکن وہ ابھی تک نہیں ملی۔ یہ پورا گاؤں میرے وفاداروں کا ہے، اگر وہ کسی کے گھر میں ہوتی تو اب تک وہ سامنے آ جاتی۔ پھر وہ کہاں چلی گئی جو سامنے نہیں آ رہی؟ رانی نے پوچھا۔ یہی تو حیرانی کی بات ہے، تو کیا اسے مظہر خان کے آدمی اپنے ساتھ لے گئے ہیں؟ رانی نے اچانک اپنا خیال عیاں کیا۔ ایسا ممکن تو نہیں ہو سکتا، اظہر خان سوچتے ہوئے بولا۔ کیوں ممکن نہیں ہو سکتا؟ کیونکہ میں تایا مظہر کی فطرت سے واقف ہوں، وہ دشمنی میں بھی خواتین کی طرف نہ تو آنکھ اٹھاتا ہے اور نہ ہاتھ، اظہر خان نے بتایا۔ لیکن ایسا کیا ہو گیا؟ کیا پتا، رانی نے کہا۔ ماریا نے آپ کے تایا مظہر کو ساری بات بتا دی ہو اور اس نے پناہ دے دی ہو۔ یہ بھی نہیں ہو سکتا، اظہر خان نے کچھ دیر تک اس کی بات کو سوچا اور پھر انکار کر دیا۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ رانی نے اس کی طرف دیکھا۔ اگر ایسا ہوتا تو اس وقت تک ماریا کا باپ میری حویلی میں اپنی فوج کے ساتھ کھڑا ہوتا، کیونکہ تایا مظہر کو موقع مل جاتا اور وہ ماریا کا رابطہ اس کے باپ سے کرا دیتا تاکہ وہ مجھے ماریا کے باپ کے ہاتھوں انتقام کا نشانہ بنا دیتا۔ تم پتہ کرو، ممکن ہے کوئی چال تیار ہو رہی ہو، رانی نے معنی خیز انداز میں کہا۔ اظہر خان سوچنے لگا، پھر اس نے مرزا فاضلی کو بلایا اور اسے ہدایت کی کہ وہ اپنے مخبر آدمی کے ذریعے یہ پتہ کرائے کہ ماریا تایا مظہر کے پاس تو نہیں۔ مسکن کی صفائی ایسی ہو گئی تھی جیسے وہاں کبھی جالے اور مٹی کی گرد ہی نہیں۔ شمیل کے چیلوں نے مسکن کو شیشے کی طرح سے چمکا دیا۔ ایک کمرے میں شمیل نے اپنا تخت پوش بچھایا، کھانے پینے کے لیے سامان آ گیا، خادم ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہو گئے۔ اس کے باوجود اس مسکن کی فضا انتہائی بوجھل تھی، خوف اور دہشت کے سائے دیواروں کے ساتھ چپکے ہوئے تھے۔ شمیل ہر طرح سے تیار تھا کہ وہ نورنگ اس کے ساتھی اور چیلوں کے ساتھ وہ سلوک کرے کہ اس کی طاقت تو ختم ہو ہی جائے، اس کے ساتھ ساتھ اس کا نام و نشان بھی مٹ جائے۔ اس نے کام شروع کر دیا۔ نورنگ کو ایک ساتھی کو اس نے اپنے قبضے میں کر لیا، جس کی صورت انتہائی ہیبت ناک تھی اور جو اس وقت بھی نورنگ کے ساتھ تھا جب اس کا حادثہ ہوا تھا، لیکن وہ اپنی طاقت کے بل بوتے پر وہاں سے نکل گیا تھا۔ وہ اس وقت شمیل کے سامنے براجمان تھا، اس کے ایک ہاتھ سے موٹی زنجیر گزار کر دوسرے ہاتھ میں داخل کی ہوئی تھی اور زنجیر کے دونوں سرے اس کی پشت پر باندھے ہوئے تھے۔ وہ تکلیف میں بھی تھا۔ شمیل نے اسے جو بھی دریافت کیا اس نے سب کچھ بتا دیا اور جس چیز کا اسے علم نہیں تھا اس نے صاف انکار کر دیا۔ شمیل نے سب سے پہلے رانی کا ذہن تبدیل کرنے کے لیے ایک کوشش کی، لیکن اسے حیرت ہوئی کہ نورنگ نے ایسا کام کیا تھا کہ رانی کی سوچ میں تغیر لانا آسان نہیں تھا۔ پھر بھی کوشش کر کے وہ اتنا ضرور کر سکا کہ اس نے رانی کو فی الحال اظہر خان سے شادی کے لیے فوری حامی بھرنے سے روک دیا۔ رانی پر غالب آنے کے لیے شمیل کو سخت محنت کی ضرورت تھی۔ سلطان، شمیل نے آواز دی تو سلطان فوراً کمرے میں آ گیا۔ حکم سائیں، وہ مؤدب ہو کر بولا، اسے لے جاؤ۔ سلطان نے وہ زنجیر پکڑی اور اسے کمرے سے باہر لے گیا۔ کچھ دیر کے بعد اس نے پھر سلطان کو آواز دی۔ کیا بنا اس کا؟ شمیل نے پوچھا۔ وہ اب ٹھیک ہے۔ کہاں ہے؟ وہ اسی کمرے میں ہے۔ چلو، شمیل نے کہا اور اٹھ کر اس کے ساتھ چلا گیا۔ اسی کمرے میں فہد بیڈ پر سیدھا لیٹا ہوا تھا، اس کی آنکھیں بند تھیں۔ موت اور فہد میں چند گھڑیوں کی مسافت باقی تھی کہ سلطان، جو کہ کبھی ڈاکٹر ہوا کرتا تھا، شیطانی علم سیکھنے کے شوق میں وہ سب کچھ چھوڑ کر شمیل کے ساتھ نتھی ہو گیا تھا۔ اس نے فہد کو موت کے پنجوں سے کھینچ لیا۔ اچھی خوراک اور تازہ پھلوں کا رس
जैसे जैसे उसके जिस्म में मुंतकिल होता गया ताकत फिर से वापस आने लगी। शमील ने उसका दिमाग अपने कब्जे में कर लिया। फहद को जितनी भी बार होश आया वो जब भी नींद से जागा उसका दिमाग खाली ही रहा। उसने ना तो उन सब को देखकर कोई सवाल किया और ना ही उसे याद था कि वो कौन है, कहाँ से आया है और इस हाल तक उसे किसने पहुँचाया। ये हमारा इख्तियार है, इसे होश में लाओ, शमील ने उसका जायज़ा लेकर कहा। सुल्तान ने उसके माथे पर हौले से हाथ फेरा। फहद इस वक्त सो रहा था। जैसे ही उसके माथे पर हाथ फेरा फहद ने आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोल दी, फिर वो उठकर बैठ गया। शमील उसके सामने बैठा। उसने कुछ पढ़ा और फहद पर फूंक दिया। यकदम फहद को एक झटका लगा और वो चौंका। कुछ याद आया? शमील ने पूछा। हाँ, फहद ने असबाब में सर हिलाते हुए कहा। क्या? वो 3 थे, फहद ने बताया। शक्लें याद हैं? शमील की निगाहें उसकी आंखों में प्यूसत थी। हाँ, मेरी आंखों के सामने हैं, मुझे याद हैं, फहद ने फौरन कहा। कुछ और याद है? नहीं, सिर्फ वो 3 याद आए। इन तीनों की शक्लें जो अभी भी मेरी आंखों में हैं, फहद ने कहा। रानी याद है? अचानक शमील ने सवाल किया। वो कौन है? आंखें बंद करो और देखो, उसकी सूरत दिखाई दी? हाँ, उसकी सूरत दिखाई दी। यूं ही फहद ने आंखें बंद की और वो बोला, रानी को वैसे याद रखो, फिलहाल तुम इन तीनों को अच्छी तरह से याद कर लो और तैयारी कर लो, तुझे इन तीनों को ख़त्म करने के लिए जाना है। शमील ने कहा। मैं जाऊंगा, फहद ने कहा। मुझे तीनों के सीनों से उनके दिल चाहते हैं। शमील ने एक सफाक मुस्कुराहट अपने लबों पर बखेरी। मैं लेकर आऊँगा, फहद किसी सआदतमंदी की तरह बोला। जैसे ही तुम उनमें से किसी का दिल सीने से निकालोगे, मेरे आदमी तुम्हारे पास आएंगे और तुमसे दिल मांगेंगे तो तुम उसे वो दे देना। शमील ने उसे हुक्म दिया। हाँ, मैं वो दिल उसे दे दूंगा। फहद ने फौरन बात मान ली। और जब तीनों के दिल निकाल कर मेरे आदमियों को दे दोगे तो फिर तुझे एक और काम करना होगा। शमील जहरीले अंदाज में मुस्कुराया। हुक्म करें, वो क्या काम होगा? डरोगे नहीं, रुको भी नहीं और कर जाओगे। शमील का लहजा बदल गया। उसके लहजे में एक सरसराहट सुनाई देने लगी, एक फुंकार सुनाई देने लगी, जैसे बहुत से सांप कहीं पास ही चलते हुए फुंकार रहे हो। नहीं डरूंगा, फहद ने कहा। मेरे वही आदमी फिर तुम्हारे पास आएगा और तुम उसकी बात को मानोगे। शमील ने उसकी आंखों में देखते हुए कहा। हाँ, मैं उसकी बात मानूंगा। जो ही तुम आखिरी आदमी का दिल निकालो, वो आदमी तुमसे तुम्हारा दिल भी मांगेगा, तुम अपना दिल भी निकाल कर उसे दे दोगे। शमील ने कहा। उसकी आवाज़ में तहक्कुम था। मैं अपना दिल भी दे दूंगा, फहद ने कहा। तैयार हो फिर? शमील ने पूछा। हाँ, तैयार हूँ। उसकी बात सुनकर शमील हंसा। उसकी हंसी में कराहत थी, खौफ था, हैबत थी और दहशत थी। वो अपने दिल ही दिल में कह रहा था कि दिल खा जाने से मेरी ताकत और कुव्वत ही नहीं बढ़ जाएगी, मैं भी दूसरों से बेखौफ हो जाऊंगा। शमील अगर नूरंग को तबाह बर्बाद करने के लिए आ गया था तो नूरंग का शागिर्द भी इस वक्त अपने उस्ताद नूरंग के पास हस्पताल के कमरे में मौजूद था। वो सरहद पार चला गया था। नूरंग की इतला मिलते ही वो आ गया। उसका रंग सुर्ख, आंखें बड़ी और नीली थीं, सर के सारे बाल सफ़ेद और बड़े थे। उसने काली पैंट, काला कोट और काली शर्ट ज़ेबे तन कर रखी थी। उसकी शख्सियत में एक अजीब तिलस्म था। वो पुरइसरार कुव्वतों का मालिक लगने की बजाय कुछ और ही दिखाई देता था। उसने अपना ये रंगो रूप सबसे अलग रखा था। उसका नाम जगदेश था। नूरंग बहुत धीमा बोलने लगा। उसने अपने सामने जगदेश को देखकर मुसर्रत का इजहार किया। वो बोला, जगदेश। जगदेश ने अपने कान उसके मुंह के साथ जोड़ दिया। नूरंग ने अपनी तकलीफ़दा आवाज़ में कहा, मैं बहुत तकलीफ़ में हूँ। मुझे लगता है जैसे मेरी जान अटकी हुई है मौत और ज़िंदगी के बीच में। सब कुछ ठीक हो जाएगा, जगदीश ने हौसला दिया। तुम मेरे ख़ास आदमी अदर खान से ज़रूर मिलना, नूरंग ने तायद की। मैं उससे मिलूँगा, जगदीश ने सआदतमंदी से कहा, और उसकी मदद करना, उसका काम करना वो मुश्किल में है। नूरंग फिर मरियल आवाज़ में बोला, ऐसा ही करूँगा। एक काम करो जगदीश, नूरंग ने कहा। हुक्म करें। मैं तकलीफ़ में हूँ, बहुत शदीद तकलीफ़ में, इसका कोई अंदाज़ा नहीं कर सकता। नूरंग की आवाज़ भी बहुत तकलीफ़ अयां थी।
तकलीफ दूर हो जाएगी। एक बार फिर जगदीश ने उसे हौसला दिया। पता नहीं तकलीफ दूर होती है कि नहीं, लेकिन तुम एक काम कर दो, मुझे इस तकलीफ से निजात दिला दो, मुझे मौत दे दो। नूरंग ने उसकी तरफ ऐसी निगाहों से देखा जैसे कोई शदीद प्यासा पानी के 2 घोंट मांग रहा हो, कोई सहरा में तपते सूरज के नीचे खड़ा छाँव की भीख मांग रहा हो। आप ऐसी बातें ना करें, जगदीश ने हौसला देने के अंदाज में कहा। तुम जान नहीं सकते मेरे साथ क्या हो रहा है। उसकी तकलीफ का एहसास आंसुओं की शक्ल में भी नहीं निकल रहा। जिस अज़ियत से 2-4 था, उसका अंदाज़ा सिर्फ उसे ही था। मैं ये किसी से नहीं कह सकता, किसी से उसकी भीख नहीं मांग सकता। तुम आए हो तो मैं ये तुमसे कह रहा हूँ, मेरा गला दबा दो, मुझे चीर दो, मेरे सीने में खंजर घोंप दो, मेरी सांसें रोक लो, मेरी शह रग काट दो, मुझे ज़िंदगी से निजात दिला दो। एक उस्ताद का ये हुक्म है, तुझे इसे मानो। नूरंग की आवाज़ में बेबसी थी, लाचारी थी, अल्तजा थी, एक ज़िद थी। उस्ताद मोहतरम ऐसा मत बोले, मुझे यकीन है कि एक दिन सब ठीक हो जाएगा, आपकी तकलीफ़ दूर हो जाएगी, आप फिर अपनी ताकत के साथ खड़े हो जाएंगे और आप अपने दुश्मनों को नीस्तो नाबूद कर देंगे। वही दुश्मन जो भाग गए थे आज फिर वापस आ गए हैं, जगदीश ने जज्बाती अंदाज में कहा। उसकी बात सुनकर नूरंग की आंखें चौंक गईं। क्या शमील फिर इस शहर में आ गया है? हाँ, और उसने मस्कन पर कब्जा कर लिया है। उसे रोको, उसे पकड़ो, उसकी आंखें फोड़ दो, उसका सीना चाक कर दो, उसे अपाहज बना दो, उसकी ताकत छीन लो, वरना वो हमारे लिए तबाही खड़ी कर देगा। तुम चले जाओ और अजहर खान से मिलो, वो हमारा एक बड़ा अहम साथी है, उसे बचाना हमारे लिए अहम है। नूरंग ने उसे ताकीद की। मैं किसी भी वक्त अजहर खान के पास पहुंच जाऊंगा, उसकी हिफाजत करूंगा और उसकी और रानी की ज़िंदगी के साथ जो हमारे मकासद जुड़े हुए हैं उनको पूरा करूंगा। लेकिन आप हौसला मत हारें, आपको जीना होगा, जगदीश ने कहा। अगर जीना है तो मुझे मार दो। नूरंग की बेबसी फिर उसके चेहरे और आंखों पर अयां हो गई। जगदीश उसका वफादार शागिर्द था, उसके लिए जान कुर्बान कर सकता था, लेकिन उसकी जान नहीं ले सकता था। जिंदगी भर नूरंग ने अपनी शैतानी कुव्वतों से कुछ की जिंदगियां बनाने के लिए बहुत से लोगों की जिंदगियां अजीरन बना दी थीं। वो ज़मीन पर चलते हुए अपने आप को एक ताकत समझता था। आज वो मौत के लिए अपने शागिर्द से भीख मांगने पर मजबूर था और सिसक रहा था। जिसमें दौड़ती हुई सांस की डोरी अजाब बनकर उसे नोच रही थी। रात का आखिरी पहर था, आसमान पर सितारे चमक रहे थे, जिनकी रोशनी अंधेरे को मादूम करने के लिए नाकाफी थी। कायमपुर गांव का हर घर खामोश था, हर दरवाज़ा बंद था, हर गली सुनसान थी, हर खेत में सकूत का राज था, हर फसल खामोश थी। अपनी जगह पर ऐस्तादा दरख्त जैसे अपनी सोचों में मुस्तगर्क अपने पत्तों की सरसराहट निकालना भी भूल गए हों। दूर तक सकूत था, गहरा सकूत। कोई आवाज़ नहीं थी, हवा भी चुप थी, हू का आलम था। अजहर खान के बाग में अंधेरा ऐसा था जैसे किसी ने पूरे बाग पर रात का अंधेरा होते भी स्याह चादर तान दी हो। गुप अंधेरा था और खामोशी ऐसी के जैसे खौफ बन गई हो, जैसे दहशत और खामोशी एक हो गई हो, जैसे डर उसमें जम हो गया हो। उस खामोशी में अचानक जैसे किसी ने दरख्त की खुश्क टहनी तोड़ी हो। ऐसी आवाज़ पैदा हुई कि खामोशी का सीना चीर कर निकल गई, जैसे कोई भयानक चीख हो। स्याह अंधेरे में दरख्तों के बीचों बीच एक सफ़ेद कपड़ों में मलबूस औरत जाने कहाँ से नमूदार हुई और खरामा खरामा एक तरफ चल पड़ी। वो चलती थी तो गहरी खामोशी और सकूत में सरसराहट वाज़ा सुनाई देती। वो चलती जा रही थी। अचानक एक आवारा कुत्ता जाने कहाँ से उस तरफ आ निकला और उसकी जानब देखते हुए पहले तो गुर्राने लगा और फिर भौंका के दूर तक उसकी आवाज़ सुनाई देने लगी। वो औरत रुकी नहीं, उसका रुख कुत्ते की तरफ हो गया। कुत्ता उसकी तरफ देखते हुए और भी ज़ोर ज़ोर से भौंकने लगा। वो औरत उसके पास पहुंच गई और यकदम उसने हाथ आगे बढ़ाया और कुत्ते की गर्दन अपने एक हाथ में लेकर उसे उठा लिया। कुत्ता उसके एक हाथ में लटक रहा था, गर्दन उसके हाथ की गिरफ्त में थी। उससे भौंका नहीं जा रहा था, आवाज़ दब गई। वो चलती जा रही थी, सरसराहट में हर कदम उठ रहा था। कुत्ते की गर्दन पर उसकी गिरफ्त और भी मजबूत होती जा रही थी, इतनी कि कुत्ते के हलक से आवाज़ निकलना बंद हो गई।
اور یکدم کتا اس کے ہاتھ میں زور سے تڑپا۔ اس عورت کی انگلیاں کتے کی گردن میں پیوست ہو گئیں، خون نکلنے لگا، قطرے نیچے بہنے لگے، گرفت پھر بھی ڈھیلی نہیں ہوئی۔ انگلیاں اس قدر اندر چلی گئیں کہ وہ باہر نکل کر ایک دوسرے سے مل گئیں۔ بند مٹھی میں اور بھی شدت آ گئی، کتے کی گردن پچک گئی اور پھر چلتے چلتے کتے کا دھڑ گردن سے الگ ہو کر نیچے گر گیا۔ وہ عورت گردن پکڑے چلتی رہی اور پھر کچھ فاصلے پر جا کر اس نے گردن ایک طرف اچھال دی۔ عورت نے اپنا ہاتھ اٹھایا، اندھیرے میں بھی اسے اپنا ہاتھ اور اس پر لگا خون صاف دکھائی دے رہا تھا۔ اس نے خون کی طرف مسکرا کر دیکھا، پھر اس نے اپنے منہ سے زبان باہر نکالی۔ اس کی لمبی نوکدار زبان تھی۔ اس نے اپنی زبان کی نوک سے تھوڑا سا خون چاٹا اور ہنسی، اور رکے پیروں کی سرسراہٹ میں اس کی ہنسی کا امتزاج ہوا اور خاموشی پر آواز اور بھی غالب آ گئی۔ سامنے اظہر خان کی حویلی تھی۔ حویلی کے باہر اتنی روشنی تھی کہ دن کا سماں لگتا تھا۔ چاروں طرف روشنیاں جل رہی تھی۔ اس نے حویلی کی طرف دیکھا اور پھر وہ حویلی کے گیٹ کی طرف دوڑی۔ اس کے دوڑنے کی رفتار بڑھتی جا رہی تھی۔ سرسراہٹ کی آواز گھنگرو کی طرح ہو گئی اور پھر وہ ہوا کی طرح تحلیل ہو کر گیٹ میں سے گزر گئی اور اسی تیزی سے حویلی کے مین دروازے کو بھی عبور کر گئی۔ حویلی کے احاطے میں موجود چوکیدار اور کتے بے خبر رہے۔ بس کتوں نے اپنی اپنی گردن اٹھا کر دیکھا تھا اور پھر ان کی توجہ پہلی جگہ پر مرکوز ہو گئی۔ محافظہ کے کانوں میں اس عورت کے اندر جانے کی بھنک بھی نہیں پڑی، جیسے ایک ہوا کا جھونکا آیا اور گزر گیا۔ حویلی کا مین دروازہ عبور کرتے ہی اس عورت کا حلیہ بدل گیا۔ وہ رمشا کے روپ میں تھی، وہی رمشا، وہی رنگ و روپ، وہی لباس، وہی پاؤں میں پازیب اور ہونٹوں پر وہی مسکراہٹ اور ناچتی ہوئی آنکھیں، سانپ کی مانند سر کے بالوں کی پشت پر چٹیا جس کا سرا اس کی انگلیوں میں تھا۔ وہ اپنی چٹیا کے سرے سے کھیلتی ہوئی پازیب کی ہلکی ہلکی چھن کے ساتھ رانی کے کمرے کی طرف جانے لگی۔